जनता की अदालत सबसे बड़ी ताकत और पावरफुल अदालत है। जनता अगर चाहती है तो एक कमजोर इंसान को भी, एक चाय बेचने वाले को भी हुकूमत की कुर्सी पे बैठा सकती है। और वही जनता चाहेगी तो एक बड़े से बड़े इंसान को हुकूमत की कुर्सी से गिरा भी सकती है। हम उस लीडर की बात को, उस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के पैगाम को लेकर आपके बीच आए हैं, जो किसी सीबीआई से नहीं डरता, जो ईडी से नहीं डरता, हुकूमत के कुर्सी पे बैठे हुए ताकतवर लोगों से नहीं डरता। डरता है तो सिर्फ और सिर्फ इस कायनात के बनाने वाले परवरदिगार से डरता है। सबसे तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। दोस्तों, आज हम सबको ये सोचना होगा और अपने दिल के ज़मीर को जगाना होगा और इस बात का दिल की गहराइयों से जायज़ा लेना होगा कि 70 साल से, बल्कि उससे पेशतर मुल्क की आज़ादी से लेकर अब तक हमारा ये इलाका, बिहार का सीमांचल का इलाका, और सीमांचल में भी अररिया ज़िला, और अररिया ज़िला में भी जोकीहाट का जो इलाका विधानसभा का हलका है, ये कितना तरक्की किया है या कितना पिछड़ा बना है, इन सब का जायज़ा हम सबको तहे दिल से लेना होगा। आपने किसको वोट दिया, आपने अपना नुमाइंदा किसको चुना, आपने अपना कीमती वोट देकर किसको अपना रहबर और कायद बनाया, और जिन मुरादों से, जिन तमन्नाओं से, जिन आरजुओं से हमने उनको अपना कीमती एक वोट देकर सांसद तक, विधानसभा तक हमने उनको पहुंचाया, क्या हमारी तमन्नाओं पे वो पूरी तरह उतरे? क्या हमारी आरजुओं का उन्होंने बराबर की? क्या हमारी ख्वाहिशात को उन्होंने पूरा किया? इन सब का हम सबको जायज़ा लेना है और मुहासबा करना है। अगर हमने जिनको अपना कीमती वोट देकर आगे बढ़ाया है, अगर उन्होंने हमारे तालीमी मैदान को आगे नहीं बढ़ाया, हमारे बच्चों को शिक्षित नहीं किया, हमारे इलाके के रोड को और सड़कों को सही तौर पे नहीं बनाया और उसको मजबूत नहीं किया, हमारी आबादी में बढ़ने वाली जो नई नस्ल है, उन नई नस्ल को रोज़गार फराहम किया या नहीं किया, ये ऐसे सवालात हैं जिन सवालात को लेकर हम सबको आगे बढ़ना होगा। हमारी महिलाओं को भी पूछना होगा कि हमारे गोद में पलने वाले उन मासूम बच्चों को, बिलखते हुए बच्चों को हमारे मुल्क के नेताओं ने किस तरह का उनके साथ बर्ताव किया है, ये सवाल भी हमको पूछना होगा। हमने अपने बिहार के अंदर जो महागठबंधन के नाम पे वोट दिया था, सेकुलरिज्म के नाम पे वोट दिया था, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और एकता के नाम पे वोट दिया था, आज अब देखिए, ठंडे दिल से सोचिए और जायजा लीजिए, क्या वो महागठबंधन बाकी रहा? बिल्कुल नहीं बाकी रहा। हमारे चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार जी हम सब का, दलितों का, मुस्लिमों का, महरूमों का, पिछड़ों का, नौजवानों का, माँ और बहनों का वोट लेकर सेकुलरिज्म के नाम पर कि हम हर एक का साथ देंगे, हर एक के साथ विकास करेंगे, लेकिन हमारा ही कीमती वोट लेकर वो फिर बीजेपी के गोद में जाके गिर पड़े। बेवकूफ कौन बने? हम जनता बने बेवकूफ। हमको बेवकूफ बनाया, हमको लौलीलप पकड़ा करके, हमको झूठी तसल्ली दे करके हमारे कीमती वोट को बर्बाद कर दिया। आज वक्त आया है, फिर हमारे दरबार में वो हाजिरी देंगे। जनता की अदालत सबसे बड़ी ताकत और पावरफुल अदालत है। जनता अगर चाहती है तो एक कमजोर इंसान को भी, एक चाय बेचने वाले को भी हुकूमत की कुर्सी पे बैठा सकती है। और वही जनता चाहेगी तो एक बड़े से बड़े इंसान को हुकूमत की कुर्सी से गिरा भी सकती है। ये आपकी ताकत है, ये आपकी कुव्वत है।
اور آپ کے ایک ایک ووٹ کی اتنی حیثیت ہے اور اتنا قیمتی ووٹ ہے کہ آپ اس کو معمولی نہیں سمجھیں. آپ کے ایک قیمتی ووٹ سے سرکار بن بھی سکتی ہے اور گر بھی سکتی ہے. اور ہم لوگ یہاں ایک ایسے قائد, ایک ایسے رہبر اور ایک ایسے لیڈر کی بات کو آپ تک پہنچانے کے لیے آئے ہیں. ہمارے نوجوانوں کے اندر, ہمارے بزرگوں, ہمارے ماں اور بہنوں کے اندر ایک سیاسی شعور بیدار کرنے کی خلوص نیت کے ساتھ آپ کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں. وہ لیڈر کوئی اور نہیں ہے, وہ لیڈر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہے. ان کے اندر قیادت کی ساری خوبیاں موجود ہے. ایک لیڈر کیسا ہونا چاہیے وہ تمام صفات ان کے اندر موجود ہے. ہم اس لیڈر کی بات کو, اس بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے پیغام کو لے کر آپ کے بیچ آئے ہیں, جو کسی CBI سے نہیں ڈرتا, جو ED سے نہیں ڈرتا, حکومت کے کرسی پہ بیٹھے ہوئے طاقتور لوگوں سے نہیں ڈرتا, سیکولر کے نام پر, نام نہاد سیکولر کے نام پر ووٹ لینے والے بڑے بڑے لیڈروں سے نہیں ڈرتا. ہم ایسے قائد کا پیغام آپ تک پہنچانے کے لیے آئے ہیں جو ڈرتا ہے تو صرف اور صرف اس کائنات کے بنانے والے پروردگار سے ڈرتا ہے, جس نے مسلمان کو بھی پیدا کیا, جس نے ہندوؤں کو بھی پیدا کیا, جس نے دلتوں کو بھی پیدا کیا, جس نے کمزوروں کو بھی پیدا کیا, جس نے طاقتوروں کو بھی پیدا کیا, جس نے ماں بہنوں کو بھی عزت کی سربلندی تک پہنچایا. اسی اللہ سے وہ لیڈر ڈرتا ہے. ہم اور آپ اگر اس قائد کو مضبوط کریں گے تو وہ ہماری آواز کو سڑک سے لے کر سانسد تک پہنچانے کا کام کریں گے. آپ کو یاد ہوگا, میرے ہندو بھائیوں سے میں گزارش کروں گا کہ اس بات پہ غور کریں, میں پچھڑوں سے بھی گزارش کروں گا کہ اس بات پہ غور کریں. جب اس ملک کے اندر آپ کو یاد ہوگا CAA NRC اس کا بل پاس ہو رہا تھا پارلیمنٹ کے اندر, کم از کم اقلیت کے طبقے سے 25-26 MP موجود ہیں, آج بھی اس ملک کے سانسد میں موجود ہیں, لیکن کسی نے بھی CAA NRC کے خلاف آواز نہیں اٹھائی. اگر جس نے آواز اٹھائی ہے وہ کوئی اور نہیں, شیر ہندوستان ہمارا قائد اور رہنما بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب, جو باطل سے نہیں ڈرتا, جو طاقت سے نہیں ڈرتا ہے, وہ ڈرتا ہے اللہ سے اور جنتا سے. جنتا کے عدالت میں حاضر ہونے سے وہ کبھی نہیں ڈرتا, کیونکہ ان کا دامن صاف ہے. وہ جنتا سے ووٹ مانگتا ہے تو جنتا کے لیے وہ کام بھی کرتا ہے. میں حیدرآباد کی سرزمین کو دیکھ کر آیا ہوں, میں وہاں برسوں سے رہتا ہوں. میں نے وہاں دیکھا ہے کہ گلی گلی اور نکڑ نکڑ جا کر کے انہوں نے لوگوں کو ووٹ کی صدا دی اور لوگوں نے ان کو جتایا ہے تو ان کے لیے کام بھی کیا ہے. حیدرآباد میں آج ایسا دواخانہ اور ہاسپٹل موجود ہے جس میں بڑی سی بڑی بیماری میں بھی 20 روپے کا علاج کر کے آپ آ سکتے ہیں. یہ تو بڑی بات ہے. انہی کے ایک MP امتیاز جلیل صاحب مہاراشٹرا سے جیتے ہیں. آج جو موبائل کا دور ہے, انٹرنیٹ کا دور ہے, لوگ دیکھے ہوں گے اور سنے ہوں گے کہ ابھی جمعہ 8 دن نہیں ہوا ہے ان کو MP بنے ہوئے, لیکن وہ جس پارٹی سے MP بنے ہیں وہ نام نہاد سیکولر والی پارٹی نہیں تھی, وہ اللہ سے ڈرنے والی بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب پتنگ چھاپ والی پارٹی کے MP تھے. انہوں نے ایسا اسکول بنایا ہے, انہوں نے ایک دواخانہ بھی بنایا ہے, اور وہ جنتا کے بیچ جا جا کر کے ہر ایک کے دکھ درد کو وہ سنتے ہیں. بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب, ان کے اندر نگاہ کی بلندی بھی ہے, سخن کی دل نوازی بھی ہے, اور اندر کا امت کے لیے تڑپتا ہوا دل ان کے اندر موجود ہے. ضرورت ہے کہ جس آدمی نے ہمارے لیے آواز اٹھائی ہے, مظلوموں کے لیے آواز اٹھائی ہے, پچھڑوں کے حقوق کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے کی بھی بازی انہوں نے لگا دی ہے, اب وفاداری ہماری یہ بنتی ہے کہ ہم اس پارٹی کو مضبوط کریں اور ان کے پیغام کو نئی نسلوں تک پہنچا کر کے ان کو بیدار کرنے کا ہم کام کریں. میرے دوستو, وقت زیادہ ہو چکا ہے, لیکن سب سے پچھڑا ہمارا علاقہ ہے. ہم کو ہر پارٹی نے دھوکہ دیا ہے,
ہر ایم ایل اے ایم پی نے ہمارے کام کو بنانے کے بجائے بگاڑا ہے. ہم کو وہ خود بیوقوف بننے کے بجائے